اجاز آرٹ گیلری میں گریجویٹ طلبہ کے تھیسس ورک نمائش میں نامور مصوروں سعید اختر، جاوید اقبال، ناظر الکلم، زبیری، منور محی الدین سمیت فن کے قدردانوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور فارغ التحصیل گریجویٹ طلبہ کے کام کو سراہا۔ بہت ریئلسٹک کام ہے، ایسے لگتا ہے کہ یہ جو مناظر ہیں ہمارے گلی محلوں کے اپنے ہیں۔ گریجویٹ طلبہ کا کہنا تھا کہ اجاز آرٹ گیلری کا پلیٹ فارم ان کے مستقبل کی کامیابی کی ضمانت بنے گا۔ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے، بہت فخر کی ایک بات ہے کہ ہم لوگ ابھی مطلب فریش گریجویٹس ہیں اور ہمارا پہلا شو اجاز آرٹ گیلری میں ہو رہا ہے۔ ہماری سٹارٹنگ کیریئر کی اتنی اچھی ہو گئی یہاں سے اور اٹس لائک وی آر آنرڈ ود اٹ۔ اجاز آرٹ گیلری کے سی ای او محمد رمضان کا کہنا تھا کہ نوجوان کل کے کامیاب مصور ہیں۔ ینگسٹرز کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے کہ آئیں کام کریں اور انہی کے ساتھ آگے بھی ہم نے چلنا ہے اور ہمارے فیوچر کے آرٹسٹ یہی ہیں۔ نئے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے ایسی نمائشوں کے انعقاد سے جہاں شعبہ فائن آرٹ میں ترقی ہوگی، وہیں شائقین کو نت نئے تجربات کے حامل آرٹ ورک بھی ملیں گے۔ کیمرامین جنید رفیق کے ہمراہ زین مدنی حسینی، سٹی 42۔